کو میں نے گن دی تھی آپ نے لے لی عیدی آپ نے لے لی ہے یہ کیا ہاتھ میں یہ علی کیا ہے پچھلی میری آ گئی تھی بس بس ختم میں کہیں کی تھی میں ہوں کہیں ڈر سارے چاہیے کوئی نہیں رہتا تیرانی پچھلی تو پچھلی کو چھوڑ اچھا کتنی